اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ آج کا لیسن بہت اہم ہے اس لحاظ سے بھی کیونکہ اس میں ملتے جلتے الفاظ کے درمیان ہم آواز کے ذریعے فرق کرنا سیکھیں گے اور دوسرا اس لیے کہ اگر ہم یہ فرق نہیں کرتے تو ورڈز میں وائس سیم ہونے کی وجہ سے الفاظ کا ترجمہ چینج ہو جاتا ہے اور اس پر ہم پہلے بھی لیسن نمبر ون میں بات کر چکے ہیں اگر الفاظ کا ترجمہ چینج ہو جائے تو بعض اوقات انسان کا وہ جملہ کفریہ بن جاتا ہے اور اگر یہ غلطی جان بوجھ کر کی ہے تو یقیناً یہ ایک بہت بڑا گناہ ہوگا لیکن یہ وہ باتیں ہیں جن کی آج کل لوگوں کی نظر میں کوئی اہمیت نہیں ہے جو لوگ اس کی اہمیت کو سمجھتے ہیں انہیں چاہیے کہ وہ دوسروں کے ساتھ ان باتوں کو شیئر کریں تاکہ دوسروں کے اندر بھی اس بات کی اہمیت پیدا ہو اکثر عمال ایسے ہوتے ہیں جن کو ہم دو قسموں میں رکھتے ہیں نمبر ایک فرض عین اور نمبر دو فرض کفایہ تو قرآن کو بہت عالی سطح پر جا کر سیکھنا جیسے بڑے بڑے قاری حضرات بہت لمبا سانس کھینچ کر تلاوت کرتے ہیں یعنی ان کی تجوید میں مخاری صفات اور تلاوت میں آواز کا ٹھہراؤ یا آواز کا اتار چڑھاؤ یہ سب اپنی مرضی سے نہیں ہوتا بلکہ ان سب کے لیے رولز مقرر ہیں اس سطح کی تجویز سیکھنا فرض کفایہ ہے یعنی ضروری نہیں ہے کہ ہر انسان اس پر مکمل دسترس حاصل کرے دوسری طرف بنیادی تجوید ہے کہ ہمیں مخارج اچھے طریقے سے آتے ہوں صفات کا ہم صحیح سے خیال رکھیں تاکہ قرآن کے الفاظ سننے والے کو فوراً سمجھ آ جائے کہ بولنے والے نے اس میں کون سا حرف ادا کی ہے اس قسم کی تجوید سیکھنا فرض عائن ہے فرض کے بعد واجب کا درجہ ہے اور اس کو اکثر علماء نے واجب بھی کہا ہے یعنی ہر مسلمان پر تجوید کا سیکھنا واجب ہے تو آئیں سب سے پہلے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ سیم وائس والے لیٹرز میں اگر ہم مخارج کا خیال نہ رکھیں تو معنی کیسے چینج ہو جاتا ہے اس کے بعد ہم انشاءاللہ سیم وائس والے لیٹرز کو پریکٹس کے ساتھ دیکھیں گے قرآن کا پہلا لفظ ہے اور نماز میں آنے والا بھی ہے الحمدللہ اس میں جو حا ہے وہ حلق سے نکلنے والی ہے لیکن بھاری آواز والی نہیں ہے الحمد کا مطلب ہے تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں اسی کو اگر ہم بے احتیاطی میں الحمد پڑھیں تو اس کا مطلب بنتا ہے ہلاکت بربادی موت اب اگر الحمد للہ پڑھیں تو اس کے معنی کا آپ اندازہ خود لگا لیں کہ آپ کیا کہہ رہے ہوں گے پھر یقینا یہ سن کر آپ استغفر اللہ پڑھیں گے الحمد تمام تعریفیں الحمد موت ہلاکت بربادی اسی طرح علیم جس میں اکثر آئین کی آواز کو ادا نہیں کیا جاتا ہو اور علیم کہا جاتا ہے تو اس کا معنی کیا بن جائے گا علیم خوب علم رکھنے والا جاننے والا اور علیم دردناک اسی طرح موٹے خوف اور قیف میں فرق ہے موٹے خوف سے ہے لفظ کل کہو کہہ دیجئے بتا دیں کہیں لیکن اسی کو اگر میں باریک کاف سے پڑھتی ہوں کل تو اس کا مطلب ہے کھاؤ کھا لو تو بالکل مختلف معنی وجود میں آتا ہے اسی طرح قرآن میں بہت سے ایسے الفاظ ہیں کہ جن میں اگر خیال نہ رکھا جائے تو معنی بدل جاتا ہے تو آئیں سیکھتے ہیں ملتی جلتی آواز والے حروف کا مخرج تاکہ ہم غلطیوں سے بچ سکیں سب سے پہلے ہے اریف حمزہ جب تک الف کے اوپر کوئی سائن نہیں ہے کوئی نشان نہیں ہے کوئی حرکت نہیں ہے تو وہ الف الف ہی رہتا ہے لیکن جیسے ہی اس الف کے اوپر کوئی سائن آ جائے گا تو یہ الف نہیں حمزہ کہلائے لائے گا جیسے مثال میں دیکھیں لا تفسدو اور دوسری مثال اذا ایز اب دیکھیں زال سے پہلے زال کے بعد دونوں دو طرح الف ہے لیکن زال سے پہلے والے الف کو ہم حمزہ کہیں گے اور زال کے بعد والے الف کو ہم الف ہی کہیں گے کیونکہ اس کے اوپر کوئی سائن نہیں ہے اور جب یہ زبر کے ساتھ جوائن ہو رہا ہو تو اس کو ہمیشہ تھوڑا سا کھینچ کر پڑھا جائے گا ای, ای ای کو جلدی سے پڑھنا ہے اور زا تھوڑا سا کھینچ دیا ہم نے اس کے بعد ہے سا سکود اسکود سا زبان کی نوک کو سنائے اولیا کی نوک کے ساتھ ٹچ کرتے ہوئے نرمی کے ساتھ ادا ہوگا بغیر سی ٹی کے سا سا اس کی مثال دیکھیں مثلی ہی مس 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 ہی من الثمراتی سین, سین یہ باریک اور سیٹی والا حرف ہے اس کو کیسے پڑھیں گے یس یس تہذی او یس سیٹی کی آواز سم, سم یہاں مقصد سیٹی کی آواز گم کر دیتے ہیں تو یہ سا بن جاتا ہے سمعیہم یہ غلط ہو جائے گا یہ ہے سم سمعیہم عہم اب سعود میں سیٹی بھی ہے اور سعود موٹا لیٹر بھی ہے مصلحون مسقلیم بسو اب میں نے اس كو بصا سا بھى نہيں كہا بصا بھى نہيں كہا اس کے بعد تا اور تو ان دونوں کی وائس سیم ہو جاتی ہے فرسٹ ہے تا جو باریک لیٹر ہے تا اور دوسرا ہے تو پ اور موٹی وائس آتی ہے ا ایسے پ تا پ تا پم تم تم محتا محتا دین پوئ اب موٹا کر دیا تو خ تو یا کم اور دوسرا یہ کہ یہ دونوں تا اور تا جب ساکن حالت میں ہوں گے باریک تا پر کلکلا نہیں ہوگا موٹی تا پر کلکلہ ہوگا جیسے یت لونہ یت لون م متو اس کے بعد ہا اور ہا اس میں بھی اکثر فرق کا مسئلہ رہتا ہے یہ دونوں حلق سے نکلنے والے لیٹرز ہیں لیکن ہا کی آواز حلق سے رگڑ کھا کر نکلتی ہے مح مح سین زنون اور دوسری ہا بھاری آواز سے نکلتی ہے لیکن اس میں گلے میں رگڑ نہیں لگتی جیسے हا, ہا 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 ہا, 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 من ہا لہم ذال اور ذا ان میں سے فسٹ یہ نرم لیٹر اس کا مقصد سے وہی ہے جو سا کا تھا اس کو ہم ہمیشہ نرمی سے پڑھیں گے جیسے زی، زی، نرمی سے بالکل اور ہمارے لپس ہمارے ہونٹ پھیل جائیں گے و اذ اور دوسرا را کے بعد آنے والا ذا اس کو سختی سے پڑھا جائے گا اس میں سیٹی کی آواز آتی ہے پہلا نرمی سے دوسرا سختی سے حو ذال ز ذال زال رود اگر ہم بجائے اس کے دال رود یا زود کہنے کے اس کے مخرج پر زور دے تو وہ زیادہ بہتر رہے گا اس کا مخرج ہے حافت اللسان اور اوپر کی داڑیں تب جو بھی مخرج ادا ہوگا وہی وہ ہے اور اس کا مخرج چھپا ہوا ہوتا ہے یعنی مبہم ہوتا ہے ان کو ہم آپس میں ٹچ کریں گے رود بی راہی نیکسٹ لیٹر ہے زلی زو موٹی آواز ہو گئی اسی طرح کاف اس کی آواز باریک ہوتی ہے نارمل ہونٹوں کو تھوڑا سا پھیلا کر کاف کاف اس کی مثالیں ذالک ک میو کم ذالک میاں کم اور دوسرا ٹو ڈاٹس والا اس کو موٹا کاف کہا جاتا ہے جیسے قف کاف کیف کاف دونوں کی باعث میں فرق فریقم قم کم اب اس میں موٹا کاف بھی ہے اور باریک بھی ہے فریقم قوم کم کم ت اسی طرح اس موٹے کاف پر ساکن کی حالت میں کلکلا ہوگا باریک کاف ساکن ہو تو اس پہ کلکلا نہیں ہوگا موٹا کاف جب ساکن ہوگا تو اس پہ کلکلا ہوگا جیسے ت کو ت اسی طرح حمزہ اور عین میں فرق ہے ان دونوں کو ساکن حالت میں اکثر ایک ہی طرح پڑھا جاتا ہے لیکن یہ صحیح نہیں ہے اس کو صحیح ہم ایسے پڑھیں گے جیسے یعمہون اب یہاں پہ دیکھیں آئین ساکن ہے تو ہم نے اس کو نرمی کے ساتھ ادا کیا یا یا اور دوسری جگہ ی میں دیکھیں واو پر حمزہ ہے اور حمزہ ساکن ہے تو اس کو ہم نرمی سے نہیں بلکہ جھٹکا دے کر ادا کرتے ہیں ی یعمہون یہ تھا ہمارا آج کا لیسن امید ہے آج کا لیسن آپ کو اچھے سے سمجھ آ گیا اگر نیکسٹ ویڈیو سے ہم انشاءاللہ اپنا قاعدہ سٹارٹ کریں گے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین